فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقوله الحق لقد اخترنا درود اس انداز سے پڑھیے کہ پڑھنے کو طبیعت چاہے. توجہ ہے, بات شروع کی جائے. یقیناً جیسا کہ عزیز عاقل رضا نے آپ کو بتایا, یہ مجلس سفیر آل محمد کی ذات پاک سے منسوب ہے. جتنی دیر بھی میں نے آپ سے گفتگو کرنا ہے, گفتگو کا مرکز و محور یہی ذات پاک ہے. بس آپ سے یہ گزارش ہے کہ جو ارسال کروں وہ الواح قلوب پر نقش ہو, بات سمجھ میں آ جائے تو بس اتنا بولیے گا کہ مجھے پتہ چلے کہ اس خاندان کو ماننے والوں سے خطاب ہے, میرا سوچنے والوں سے نہیں. چودہ معصومین میں اور مسلم میں ایک سفارت اور ایک انتخاب کا فرق ہے. اس میں شک نہیں ہے کہ کافی دیر سے سنتے سنتے تھک جانا شیوہ بشریت ہے, لیکن کوشش کریں کہ مجھے دہرا کے بات نہ کرنا پڑے. میں نے کہا ایک سفارت اور ایک انتخاب کا فرق. چودہ اللہ کے سفیر ہیں, جیتے رہو. میں سمجھ رہا تھا کہ آپ تھک چکے ہیں, مگر نہیں, میں اپنا خیال اور لفظ دونوں واپس لیتا ہوں. چودہ اللہ کے سفیر ہیں اور مسلم خدا کے پانچویں سفیر کا سفیر ہے. اور مزید آسان کر کے یوں بتانا چاہ رہا ہوں, خدا کے انتخاب کو حسین کہتے ہیں اور حسین کے انتخاب کو حسین. آخر کوئی شرف تھا اس ذات میں کہ سلطان کربلا نے اہل کوفہ کو جو خط لکھا اس میں جملہ یہی تھا, قد ارسلت الیکم افضل اہل بیتی وثقتی. میں اس کو تمہارے یہاں بھیج رہا ہوں جو میری اہل بیت میں افضل ہے اور میرے اعتماد کی جگہ ہے.
چونکہ آپ کا ذوق سماعت بیدار ہے، آپ کی طبیعتوں میں رضاکارانہ پن محسوس کر رہا ہوں میں، تو اب استحقاق ہو گیا ہے تمہارا کہ میں تمہیں جناب مسلم کے خطبے کے دو جملے سناؤں. پیچھے والے دوستو آپ کی طبیعت بھی چاہ رہی ہے، جو جو خطبہ سرکار مسلم نے کوفے کی جامع مسجد میں مسجد اعظم میں دیا، جس خطبے کی سحر بیانی کے نتیجے میں ایک ہی لمحے میں 18,000 ہاتھ بیعت کے لیے بڑھے. اور خطبے کی جو سب سے بڑی بنیادی خوبی اور علامت ہے وہ یہ ہے، میں 1400 سال کے بعد کیا سمجھ سکتا ہوں کہ حسین کیا ہے؟ جس حسین نے کہا ہے کہ میری اہل بیت کا افضل فرد اور میری جائے اعتماد ہے مسلم، اور آج اسی مسلم کی زبانی سنتے ہیں کہ حسین کیا ہے. ہزار سامعین ہیں مسلم کے سامنے، خاموشی ایسی ہے سوئی گرے تو آواز سنائی دے، صرف مسلم کی آواز سور سرافیلی کی طرح کوفے کی فضاؤں کی وسعت میں گونج رہی ہے. مسلم اٹھے، گلا صاف کیا، یہ میں اپنی طرف سے نہیں کھنکا رہا، سرکار کی نقل کی ہے میں نے، طائرانہ نظر ڈالی، چہروں کی تحریر پڑھی، آئینہ ضمیر میں جھانکا اور فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی خلق محمدا و علیا دلیلا لذاته. مولا تمہارا ذوق مودت سلامت رکھیں. الحمدللہ الذی خلق محمدا و علیا دلیلا لذاته و اقامه و مقامه فی سائر بریاته فجعل احدهما روحه و الاخر نفسه فجعل الاول جل مشیته و الثانی سیفا لارادته فکان سیدنا الاکبر ینتق للہ و عن اللہ و باللہ و سیدنا الاصغر کان یفر عنہ و لہ و بہ فمد یا طاہرین تقیین فلیس لہما الیوم وارث علی وجہ الارض سوی الحسین قلیم القرآن المناجی بالرحمن قاسم کل خیر المفترض طاعته علی الجن والانس والوحش والطیر فاکلوا اہل الکوفۃ لو تستطیعوا ان تاکلوا اترکتم ابا عبد اللہ علیہ السلام الصلاة و نور المحراب خلاصة الوجود و تفسیر الكتاب الاشار بالخروم واللائب بالقلاب هل يستطيع الهمام الوبي والحياة الوزي والخمر والسلسبيل والسامي الغاني من الغاني. الامام الوبی والحیات الوضی والخمر والسلسبیل والسامع الاغانی من الغوامی والمناغی له جبرائیل فحاونا ارسلتو علیکم سفیرا وقومتو فیکم نائبا ووضینا ودائلا الى بیت اللہ فحلمو الى بیت ومشو اسر غبار فرس ابی عبداللہ علیہ السلام تاسل الجنتا. سلیمان یسو
یقیناً میرے سامنے سب حلالی ہیں سارے موالی ہیں، کھلتے ہوئے چہرے دلیل ہیں اس امر کی. سناؤں ترجمہ؟ اب آہستہ آہستہ رک رک کے جملہ جملہ کر کے پڑھوں گا اور آرام آرام سے ترجمہ لکھتے چلو صحیفہ دل پر. الحمدللہ الذی خلق محمدا و علیا دلیلا لذاته. اب دو ٹکے کا ملا اس خاندان کو زیادہ جانتا ہے یا مسلم؟ فرمایا حمد ہے اس خدا کی جس نے محمد اور علی کو بنایا ہی اس لیے ہے کہ اپنی ذات پر دلیل دے سکے. سلامت رہو. بسم اللہ. جو سامعین دروازے میں کھڑے ہیں وہ ناراض تو نہیں ہے ہم سے؟ کبھی کبھی ہاتھ اٹھا دیا کریں تاکہ پتہ چلے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ روحانی سفر میں شامل ہیں. خالق محمد و علی دلیل لذاته، اپنی ذات کی دلیل کے طور پر اللہ نے محمد علی کو بنایا. نہیں سمجھ تو آپ گئے ہی ہو سارے یقیناً، لیکن میں تھوڑی سی اپنی تسلی کے لیے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں. کیا مطلب اپنی ذات کی دلیل پر؟ کسی نے کہا وہ خالق ہے، دلیل کیا ہے؟ محمد علی کو دیکھو. دلیل کیا ہے؟ محمد علی کو دیکھو. وہ قادر ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ علیم ہے، وہ خبیر ہے. دلیل کیا ہے؟ ان کو دیکھو. اور خبردار مولوی کے اس چکر میں نہ آنا کہ اللہ کو بھی خالق کہیں، ان کو بھی خالق کہیں، اللہ کو بھی رازق مانے، ان کو بھی رازق مانے، اللہ کو بھی قادر لکھے، ان کو بھی قادر لکھے، تو فرق کیا رہ جائے گا؟ یہ فرق دین والے لوگ نہیں ڈھونڈتے، یہ بے دینوں کا ڈھونڈا ہوا فرق ہے. کیونکہ جب خطبہ پڑھتے ہوئے علی نے کہا میں حکم خدا سے یہ کرتا ہوں، یہ کرتا ہوں، یہ کرتا ہوں، یہ کرتا ہوں، تو وہاں ایک دہریے نے سوال کیا تھا کہ ابن ابی طالب مل فرق بینک و بین الہک، کہ اے اگر تو بھی خالق ہے اور وہ بھی خالق ہے تو ابو طالب کے بیٹے تیرے اور تیرے پروردگار کے درمیان فرق کیا ہے؟ تو صحیفہ ولایت پہ سرخی جلالت آ گئی تھی، لہجہ خیبر شکن کے تیور بدل گئے. علی نے غصے سے فرمایا او ناپکار مادہ پرست جاہل دہریے، میرے اور میرے اللہ کے درمیان یہ تھوڑا فرق ہے کہ اس نے مجھ جیسوں کو بنایا ہے اور میں نے تجھ جیسوں کو بنایا. یہ فرق صاحبان ایمان نہیں ڈھونڈا کرتے، یہ فرق بے دین دہریے ڈھونڈتے ہیں. حمد ہے اس خدا کی، مسلم کہہ رہے ہیں، جس نے محمد علی کو اپنی ذات کی دلیل کے طور پر خلق کیا. اور صرف یہی نہیں، وَأَقَامَهُمَا مَقَامَهُ فِي سَائِرِ بَرِيَّاتِهِ، کیونکہ خود نہیں نظر آتا تھا، لہذا ساری خدائی میں اپنے قائم مقام کے طور پر ان دونوں کو بٹھایا. اللہ اکبر. ہاں غیر ضروری میں آپ کو تھکانا نہیں چاہوں گا، کوشش یہی ہے باتیں زیادہ سے زیادہ ہو جائیں آپ سے اور آپ تھکنے بھی نہ پائیں، اس لیے ایک جملہ بھی کیا ایک لفظ بھی غیر ضروری بولنا نہیں چاہتا. فرمایا فجاؤ لا احدہما، بس آپ بھی کوشش کیجئے کہ پہلی ارسال شدہ چیز نقش ہو جائے. فجاؤ لا احدہما روحہ والآخرہ نفسہ. فرمایا اللہ نے ان دونوں میں سے ایک کو اپنی روح بنایا، دوسرے کو اپنا نفس بنایا. اللہ
اس پر میرے کچھ کچھ سامعین حیران نگاہوں سے مجھے دیکھ رہے ہیں, اور اب میں کیا کروں, فطرت تو بدلے سے بدل ہی نہیں سکتی جب تک اللہ نہ بدلے, اور میری فطرت کو اب لاہور والوں سے زیادہ بہتر کون جانتا ہے, یہ میری فطرت ہے کہ حیران ہونے والوں کو زیادہ حیران کرنا. ٹھیک ہے نا جی, جن کے کلیجے میں ٹھنڈک اترتی ہے اس ٹھنڈک کو بڑھا دوں, اور جہاں شک کی ہلکی ہلکی دراڑ پڑ رہی ہے اسے پوری طرح پھاڑ دوں. ان میں ایک اللہ کی روح ہے, دوسرا نفس, ایک روح اللہ, ایک نفس اللہ, ایک روح اللہ, ایک نفس اللہ. میری بات پہ بھروسہ نہیں, کسی اور سے پوچھو روح کا کام کیا ہے, نفس کیا کرتا ہے. نفس نہ ہو خواہش نہیں ہوتی, روح نہ ہو زندگی نہیں رہتی. یہ نہ ہوتے نہ اللہ کچھ چاہتا نہ توحید زندہ رہتی. ہاں بالکل, کہتے ہیں اسی طرح جیسے غزنفر بھی عبد خدا اور محمد بھی عبد خدا, تو غزنفر میں عبدیت کی جز لا یتجزا. نہیں لیکن بندگی میں میں بھی بیٹھ کے, اب سوال کر لیا ہے تو بیٹھ کے جواب سنو, سوال کیا ہے تو کٹ حجت ہی مت کرو, پھر بیٹھ کے جواب سنو. اور نئی بات, اللہ جہاں احکام وضع کرتا ہے اس میں نبی کے لیے بھی حکم برابر ہوتا ہے اور امتی کے لیے بھی برابر ہوتا ہے. جہاں اللہ کہتا ہے یا عبادی, اے میرے بندو, اس میں آدم سے لے کر غزنفر تک سب شامل ہیں. جہاں اللہ یا ایھا الناس, آپ جاہلانہ شرک کا ارتکاب کر رہے ہیں, سوال کیا ہے تو سوال کا علمی جواب سنو. اب اس کا مطلب یہ ہوا, آپ عیسیٰ اور علی کو برابر دیکھ رہے ہیں, یعنی اس میں آپ کی ایمانی حرارت کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. یعنی اگر عیسیٰ اور علی برابر ہو جائیں تو پھر کوئی بات نہیں, حالانکہ عیسیٰ اور علی میں تو اتنا فرق ہے. صرف شیعہ کتابیں نہیں, سنی کتابیں گواہی دے رہی ہیں کہ جب رحل نبوت پہ 16 رجب کو علی نے قرآن نازل ہونے سے 10 برس پہلے قرآن پڑھا, پھر انجیل پڑھی, زبور پڑھی, تورات پڑھی, رسول جیسا منصف یہ کہہ رہا ہے کہ جب علی انجیل پڑھ رہا تھا تو محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں لو کون عیسیٰ حیاً لأقرأنه احفظ منی, اگر میرے بھائی علی سے عیسیٰ انجیل سن لیتا تو ہاتھ جوڑ کے کہتا یا علی مجھے شاگرد بناؤ گے. اتنے جملے میں اضافی کہہ دوں گا, اسے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں. تو اب فرق کتنا ہے کہ عیسیٰ علی کا شاگرد بننے پہ تیار. تو جس طرح دونوں روح اللہ کے باوجود برابر نہیں, میں نے یہی مثال دی تھی کہ میں بھی عبد, عیسیٰ بھی عبد, لیکن جس طرح میں اور عیسیٰ برابر نہیں, اسی طرح دونوں روح اللہ ہونے کے باوجود برابر نہیں. اسی لیے اجلت اور جلد بازی جو ہوتی ہے وہ ایمان کی دشمن ہوتی ہے. اجلت اور ایمان کا آپس میں جوڑ نہیں ہے, جلد بازی نہ کیا کرے, پوری بات سنا کرے پھر سمجھ میں آتی ہے بات. ایک کو اللہ نے روح بنایا, بات بولی تو نہیں, دوسرے کو اللہ نے نفس بنایا. یہ تو اب دہرانے کی ضرورت ہی نہیں کہ ان میں روح کون ہے, نفس کون ہے,
رسول روح اللہ، علی نفس اللہ، اللہ کا نفس علی. اور قرآن میں بھی یحذرکم اللہ نفسہ، سورہ آل عمران ہے، اللہ کہتا ہے میرے نفس سے ڈرو، اللہ تمہیں اپنے نفس سے ڈراتا ہے. علی ہے نفس اللہ. قرآن لاؤ ممبر پہ، ابھی فیصلہ ہوتا ہے. سورہ آراف ہے، عیسیٰ اللہ سے کہہ رہا ہے تعلم ما فی نفسی ولا عالم ما فی نفسک، اے اللہ جو میرے نفس میں ہے اسے تو جانتا ہے، لیکن جو تیرے نفس میں ہے اسے میں نہیں جانتا. تو نہیں گئے ہو، فجاؤ علی الاول منہما تاؤ جل مشیت ہی وصونیا سیف اللہ ارادت ہی. اللہ فرماتے ہیں ان دونوں میں، کون دو؟ محمد اور علی، دونوں میں پہلے کو اللہ نے اپنی مشیت کا تاج بنایا اور دوسرے کو اپنے ارادے کی تلوار بنایا. بڑی داد دی آپ نے، بڑی توجہ کی، بہت زیادہ ممنون ہوں، لیکن جملے کی حقیقی تشریح ابھی آپ نہیں سمجھے، میں بھی نہیں سمجھا تھا. اگر جناب مسلم نے اگلا جملہ نہ بولا ہوتا، کیا مطلب؟ ایک اللہ کی مشیت کا تاج، ایک اللہ کے ارادے کی تلوار. مقصد کیا ہے؟ فرماتے فقور سیدنا الاکبر ینتقو عن اللہ وللہ وباللہ، جو ہمارا بڑا سید تھا یعنی رسول، وہ اللہ کی طرف سے بولتا تھا، اللہ کے ساتھ بولتا تھا، اللہ کے لیے بولتا تھا. آخری حرار زیادہ تک سر اٹھانا، وسیدنا الاصغر کان یفعل عنہ ولہ وبہ، فرمایا اور جو ہمارا چھوٹا سید تھا علی، وہ جو کرتا تھا اپنی وجہ سے نہیں، اللہ کی طرف سے کرتا تھا، اللہ کے ساتھ کرتا تھا، اللہ کے لیے کرتا تھا. ارادہ اللہ کا ہوتا، فعل علی کا ہوتا. وہ ارادہ کرتا رزق ملے، یہ بانٹ دیتا. وہ ارادہ کرتا موت ملے، یہ تقسیم کر دیتا. وہ ارادہ کرتا حیات پھیلے، یہ پھیلا دیتا. تھا گئے ہو تو چھوڑ دو. راؤ، حالانکہ لوگ تو رسول کی امت کے علماء کو بنی اسرائیل کے نبیوں سے افضل سمجھتے ہیں، اور اس حقیر نے سب سے پہلے ممبروں سے اس تصور کی تردید کی کہ اس سے غیر معصوم علماء مراد نہیں، بلکہ اس سے رسول کے 12 نائب مراد ہیں. سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں؟ ہاں، کبھی بھی فلاح نہیں پاتا وہ شخص جس کا آل محمد کی فضیلت کی ضرب پہ دل دھڑکے، یا وہ ان کے کسی مفضول کو ان کے برابری کے میزان میں تولنے کی کوشش کرے. توجہ، اب یہ جملے دو سمجھ لیے آپ نے جناب مسلم بن عقیل کے، کوفے کی جامع مسجد اعظم میں کہہ رہے ہیں محمد اور علی اللہ کی ذات پر دلیل تھے، دونوں اس کے قائم مقام تھے، ایک اس کی مشیت کا تاج تھا، ایک اس کے ارادے کی تلوار تھا، ایک بولتا اس کے لیے تھا، ایک کرتا اس کے لیے تھا.
یعنی دونوں بٹے ہوئے تھے، ایک اللہ کی روح تھا، ایک اللہ کا نفس تھا، جو نفس اللہ تھا وہ روح اللہ نہیں تھا، جو روح اللہ تھا وہ نفس اللہ نہیں تھا، جو تاج مشیت تھا وہ سیف ارادہ نہیں تھا، جو تیغ ارادہ تھا وہ تاج مشیت نہیں تھا. دونوں کی ڈیوٹیاں صفتیں الگ الگ. اور اسی جملے کے لیے تو لاہور والوں میری ساری محنت ہے. اور مسلم فرماتے ہیں فماز آیا طاہرین تخیین، دونوں پاک و پاکیزہ طیب و طاہر دنیا سے چلے گئے. وَلَيْسَ لَهُمَ الْيَوْمَ وَارِثٌ عَلَى وَجْهِ الْعَرْضِ سِوَى الْحُسَيْنِ. فرماتے ہیں آج زمین پر ان دونوں کا وارث سوائے حسین کے کوئی نہیں. یہی حق ہوتا ہے سننے کا. یعنی پہلے دونوں تقسیم تھے، حسین کی ذات میں جمع ہے. مسلم بتا رہا ہے کہ کوفہ والوں حسین کے سینے میں دو دل ہیں، ایک دائیں طرف ایک بائیں طرف، ایک محمد بن کے دھڑکتا ہے، دوسرا علی بن کے بولتا ہے. جو بولے اس کا بھی بنا، جو نہ بولے اس کا بھی بنا. جو بھی میری مرشد دادی بی بی پاک دامن کے پودرے کا نعرہ لگائے گا 18 شبان سیون میلے میں جائے گا، جو نہیں لگائے گا لاہور 5 نمبر اسٹیشن پہ جایا جائے گا. جب تک پلو ہلے گا ادو تو جٹ تک نعرہ چلے گا. عباس کا لو میرا کلندر کے ہاتھ میں تابا لو میں کبلا قادرے کلندر. پورے روئے زمین پر ان دونوں کا وارث سوائے حسین کے کوئی نہیں. کون حسین؟ آؤ سفیر حسین کی زبانی سنو. فرمایا پہلے تو میں تیزی میں گزر گیا تھا نا، اب رک رک کے پڑھوں گا. کون حسین؟ کلیم القرآن والمناجی بالرحمان، قاسم کل خیر، المفترض طاعته علی الجن والانس والوحش والطیر. فرمایا وہ حسین، میرے مولا حسین اپنے گلی کے کتے کو اتنا اختیار دے کہ تیرے اب ہر حبدار کے ضمیر کے سین میں جھانک کے دیکھے کہ کہاں عقیدت کا پھول کھل رہا ہے، کہاں شک اور حسد کا تنور جل رہا ہے. آؤ سنا مسلم بتا رہا ہے کون حسین، کلیم القرآن والمناجی بالرحمان. فرمایا میں اس حسین کی بات کر رہا ہوں جو قرآن سے گفتگو کرتا ہے اور رحمان سے سرگوشیاں کرتا ہے.
اللہ کلیم القرآن، جو قرآن کا کلیم ہے، قرآن سے گفتگو کرتا ہے، پر مناجی پر رحمان، رحمان سے سرگوشیاں کرتا ہے. توجہ. جی جی، اب بڑے نازک موڑ پہ آ گیا ہوں میں، لیکن سفیر حسین کے کہے جملے ہیں، چھپا کے خیانت کا جرم تو میں کر نہیں سکتا، پر میں قاؤ سے میں کل خیر. وہ حسین جو ہر خیر کا تقسیم کرنے والا ہے. فیصلہ میں نے اہل خیر پہ چھوڑا. جس چیز کو خیر مانتے ہو وہ حسین سے مانگنی پڑے گی. جی خیر کی ضد شر ہے، جو حسین کے پاس نہیں وہ شر ہے. حسین کے پاس نہیں، ہر خیر. تھوڑا سا راستہ بنا دوں. سورہ طہٰ، کون سی سورت؟ طہٰ. لے آ قرآن ممبر پہ، فیصلہ کر میدان میں، تسلی کر، یہ تیرا حق ہے. رزق و رب کا خیر. اللہ کہتا ہے رزق خیر ہے، مانگ حسین سے. قل ما عند اللہ خیر. اللہ فرماتے ہیں جو جو میرے پاس ہے وہ خیر ہے. اب جو جو اللہ کے پاس ہے وہ ہے خیر، اور ہر خیر کا قاسم ہے حسین. ہاں اسی لیے تو، ہاں اسی لیے تو بھائی میرے، جنازے کے آگے کہنا پڑتا ہے اللہم لا نعلم منہ الا خیرا. یہ خیر والے کا جنازہ ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات یا نہیں؟ نہیں، میں نے جو پیغام پہنچانا تھا وہ پہنچا دیا. میں تم سے راضی ہوں، میرا مولا تم سے راضی ہو. کہو تو اب بس کروں. میری طرف سن لو دو جملے. ہر خیر کا جو قاسم ہے، المفترض طاعته على الجن والانس والوحش والطیر. وہ حسین جس کی اطاعت جیسے انسانوں پہ واجب، ویسے جنوں پہ واجب، ویسے وحوش پہ واجب، ویسے طیور پہ واجب. بلکہ طیور نہیں کہا، طیر. ہر اڑنے والے پہ واجب، چاہے وہ پرندہ ہو یا جبریل. حلالیوں موالیوں جو دروازے میں بھی کھڑے ہو، اگر کہو مومن کے رخسار پہ گلزار کھلا دوں، مقصر کے کلیجے کی دیوار پھاڑ دوں، جبریل پر بھی واجب ہے اطاعت حسین کی. آؤ تمہاری ایمان کی بالیدگی کے لیے ایک جملہ کہہ دوں. جب احرام توڑے تھے حسین نے، اور اللہ کی قسم آج تک بڑے بڑے علم کے دعوے دار حسین کی اس علت کو سمجھ ہی نہیں سکے کہ احرام توڑے کیوں تھے. کوئی چیز پکڑ کے نہیں توڑی جاتی. یعنی آپ طواف کر رہے ہیں نا، طواف کرتے کرتے پاؤں پیچھے رکھ لیں، احرام ٹوٹ گیا. بس یہی کرنا تھا، آگے بڑھتا ہوا قدم پیچھے رکھا حسین نے. جی بظاہر تو ایک شے نظر آتی ہے دنیا کو، جب تحقیق کی میں نے
پتہ ہے حقیقت کیا سامنے آئی؟ تین گروہ بھیجے تھے یزید نے، ایک کے ذمہ تھا تم تلواریں نکال کے حسین سے کہنا حج نہیں پڑھنا، کیونکہ حسین کے ساتھ عباس ہوگا، ہاشمی جوان ہوں گے، حسین حج پڑھے گا، حسین ضد کرے گا، تم حسین پہ ٹوٹ پڑنا، تم حسین کو مار دینا۔ دوسرے گروہ کو ان کے بعد علیحدگی میں سمجھا، تم جلدی سے حملہ کر کے ان مارنے والوں کو مار دینا تاکہ پتہ ہی نہ چل سکے کہ حسین کے قاتل کون تھے، کس کے بھیجے ہوئے تھے۔ تیسرے گروہ سے کہا تم دائیں بائیں بھاگ پڑنا اور شور مچا دینا کہ جس کعبے میں کعبے کا وارث محفوظ نہیں، حج ساکت ہو گیا، حج ساکت ہو گیا۔ بکنے والے عالم ہوتے ہیں، یزید نے خرید رکھے تھے کہ میں ان سے فتوی لے کے شائع کروا دوں گا کہ کچھ عرصے کے لیے حج ساکت ہے، اسی طرح حج حج نہیں رہے گا۔ کتنی بڑی گہری سازش تھی یزید کی، جو حسین نے ایک قدم پیچھے رکھ کے ناکام کر دی۔ تم میں حسینی کتنے ہیں، حسینی کتنے ہیں، اے پیچھے قدم رکھا نا، اور جس کا ہٹتا ہوا قدم حج بچا لے اس کا بڑھتا ہوا قدم کیا ہوگا۔ قدم دین کا محافظ ہے، اس حسین کا بڑھتا ہوا قدم کیا ہوگا، سمجھ میں نہیں آ سکتا۔ تو یہاں بات یاد ہے نا، ہر اڑنے والے پر اطاعت واجب ہے حسین کی، بس قدم پیچھے ہٹنا تھا، فضا خلا سما، بھر گیا فوجوں سے، انسانی فوج نہیں، ہوا میں تو انسان نہیں اڑ سکتے نا، جنات، دیو پری، فرشتے، اور ہر کوئی کہہ رہے مرنا یبنا رسول اللہ، فرزند رسول حکم، زمین الٹ دیں، یزید اور یزیدیت سے زمین کو پاک کر دیں۔ فرشتوں کی نمائندگی کر رہا تھا جبریل، حسین نے باقی تو کسی سے کچھ نہیں کہا، جبریل سے دیکھ کے کہا یہ تو نہیں جانتے، لہذا چیتا تو کیوں آیا، یہ احسانو کہاں ہے میرا، جیتے رہو، بالکل صحیح سمجھے۔ اور یہ رکھ کے اب بات کرنے لگا ہوں، فرمایا تو کیوں آیا جبریل، جے نولے نصرتے کا یبنا رسول اللہ، فرزند رسول تیری نصرت کے لیے، تیری مدد کے لیے، بس صحیفہ حسینیت کے تیور بدلے، فرمایا جے تولے نصرتی لما کنت ناصرن لربی، اور تو میری مدد کرے گا، تجھے پتا نہیں میں اللہ کا مددگار ہوں،
افتارا سے طاعته على الجن والانس والوحش والطير. پھر کروٹ لی مسلم کے کلام نے, فرما فاقلو. بس یہ جو دو جملے جاگ کے سن لو, پھر اگر سو بھی جاؤ گے با خدا میں تم سے راضی ہوں. میں بفرض تسلیم کر رہا ہوں, یہ دو جملے جاگ کے سن لو کہ سفیر حسین سنبھالیے اپنے آپ کو, ورنہ مجھے مجبوراً مضمون چھوڑنا پڑ جائے گا. چند لمحے سنبھال لیجیے. فرما فاقلو اہل الکوفت لو تستطیعو ان تعقلو. فرما اہل کوفہ عقل استعمال کرو اگر کر سکتے ہو. تقابل نہیں, اب تقابل کر رہا ہے سفیر حسینی یزیدیت اور حسینیت کا تقابل کر رہا ہے کہ جس کا بھیجا ہوا میں ہوں وہ کیا ہے, جس کے پیچھے تم دوڑ رہے ہو وہ کون ہے. ہم دو ٹکے کے لوگ ہم کیا سمجھیں گے اس فرق کو. آؤ مسلم کی زبانی سنو, عقل استعمال کروائے کوفے والو اگر کر سکتے ہو. ترک تم ابا عبداللہ علیہ السلام مصباح, اب یہ حسین کا تعارف ہے, مصباح الصلاۃ و نور المحراب خلاصۃ الوجود و تفسیر الکتاب لشارب الخمور و لائب بالکلاب. فرما حسین کو چھوڑ رہے ہو اس حسین کو جو نماز کا چراغ ہے محراب کا نور ہے. عظمت اللہ, نماز کا چراغ, چراغ کا کام کیا ہے؟ اندھیرا بھگانا ہو تو چراغ جلاتے ہو نا, اور اگر پھونکا مار کے چراغ بجھا دو اندھیرا پھیل جاتا ہے نا. مسلم کہہ رہا ہے حسین نماز کا چراغ ہے. اندھی اور اندھیری ہیں نمازیں جو بے حسین ہیں. نور المحراب جو محراب کا نور ہے, خلاصۃ الوجود ہے جو وجود کا خلاصہ ہے. میں اور تم تو کسی قطار میں نہیں نا, آدم سے لے کر عیسیٰ تک وجود ہیں, میرے رسول سے لے کر مہدی تک وجود ہیں. اور مسلم کہہ رہا ہے حسین خلاصہ وجود ہے. یعنی کیا مطلب؟ مسلم کہنا یہ چاہتا ہے اگر وجود کو بکھیرا جائے, 1,250,000 نبی بنتے ہیں, 12 امام بنتے ہیں, اربوں کھربوں فرشتے بنتے ہیں, اور اگر وجود کو سمیٹا جائے تو اکیلا حسین بنتا ہے. اور اس سے پہلے کہ میرے سامعین واقعی تھکنا شروع ہو جائیں, سمیٹنے کی طرف بڑھوں میں, وہ تفسیر الکتاب جو کتاب کی تفسیر ہے. ہاں میں چھوٹا سا راستہ بنا رہا ہوں انعام شاہ جی, آگے سفر اسی پہ کرنا. اب آیت پڑھتے ہو نا جی, فلاں آیت کی تفسیر کیا ہے, اسے یہ مراد ہے, کہنا پڑتا ہے نا. مسلم کہہ رہا ہے پورے قرآن کی تفسیر حسین ہے. صفے نماز پہ آنے سے کیا نہیں ملتا, صفے نماز پہ آنے سے کیا نہیں ملتا, صفے نماز پہ آؤ تو حسین کے ساتھ. فرما اس حسین کو چھوڑ رہے ہو کس کے لیے؟ لشارب الخمور واللعب بالکتاب, ہر قسم کی شرابیں پینے والے شرابی اور کتوں سے کھیلنے والے کھلاڑی کے لیے. فرما کوفے والوں تمہاری عقلوں کو کیا ہو گیا ہے؟ ایک طرف لشارب الخمر نہیں کہا, خمور, ہر قسم کی شراب پینے والا شرابی.
دوستوں سے کھیلنے والا کھلاڑی, اس کے لیے اس کو چھوڑ رہے ہو جو نماز کا شراب ہے. توجہ فکرہ سننا, فرمایا حل یستوی الحمام الوبی والحیات الوزی, فرمایا کیا وباؤں بھری موت اور نور بھری زندگی کبھی برابر ہو سکتی ہے؟ وباؤں بھری موت یزید ہے, نور بھری زندگی حسین ہے. فرما والخمر والسلسبیل, کیا شراب اور سلسبیل برابر ہو سکتے ہیں؟ فرما شراب کو کلمہ کو ہاتھ نہیں لگا سکتا, سلسبیل سے فرشتوں کا وضو ہوتا ہے. اور بس سمیٹ لیا میرے بیان کو. فرما وصام الاغانی من الغوانی والمناغی لہو جبرائیل. اب خدا کے لیے میں منت کر رہا ہوں ہر شخص کی, اگر کوئی سوچ ہے جھٹک دو, اونگ رہا ہے کوئی سر اٹھا لے میری طرف, اگر توجہ ادھر ادھر ہے آنکھیں ایک لمحہ میری آنکھوں میں ڈالے, میں اپنی ساری زندگی کا علم قربان کر دوں اے سفیر حسینی تیری اس فصاحت پر. فرما آقوفے والو, بد کردار بازاری عورتوں کے گیت پہ سونے والا یزید کہو اور جبرائیل کی لوریاں سن کے سونے والا.
قبلہ کا بیٹا شاگرد ہونے کے ناطے یہ جس شخصیت نے سوال کیا یہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ کوئی معاذ اللہ مقصر ہے یا کوئی ایسی بات ہے، اس امام بارگاہ میں عزائے حسین کو آباد کرنے والی شخصیت کا نام ملا غلام ہو رہا ہے۔ ہاں میرا مطلب، ہاں یہ غلط فہمی ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ میں دعا کرتا ہوں امام زمانہ سے کہ جس طرح میں نے اس کو یہاں پر، آج مجالس نہ ہوتی یہاں اگر اہل سنت کا یہ شخصیت مقابلہ نہ کرتی۔ لوگوں نے آج سے 12 سال پہلے کہا تھا ہمیں کچھ نہیں چاہیے، صرف ملا غلام حر کا سر چاہیے، سب لوگ گھروں میں چلے گئے، یہ اکیلا یہاں پر پہرا دیتا تھا، میں اس کے ساتھ موجود ہوتا تھا۔ چھوٹے سے تربیت میری کرنے والا یہ بندہ ہے۔ میں مولا امام زمانہ سے، آج کی سفیر حسین سے بھیک مانگتا ہوں، میرا مولا امام زمانہ اس کی اصلاح کرے۔ جو اس لیے ملا غلام حر 50 سال زندہ رہ چکا ہے، 50 یا 100 سال سے زیادہ زندگی نہیں ہے آج کے دور میں، آخر موت آئے گی اور موت پر علی آئے گا۔ ہاں یہ فیصلہ تمہیں کرنا ہے کہ موت میں وقت علی کو رحمت کے روپ میں دیکھنا ہے یا ہیبت کے روپ میں دیکھنا ہے، یہ ہر ایک کو دیکھنا ہے۔ ہاں میری بات سنیں، میری بات سنیں، ایسی بات نہیں ہے کہ آپ لوگ بعد میں جا کر کہیں اس کے بارے میں، نہ اصلاح امام زمانہ، میں مولا سے آج کی مجلس کا صدقہ، جس طرح اس نے مجھے ذاکری دی ہے اور اتنی بڑی شخصیت کا جوتے اٹھانے والا بنایا ہے، میں مولا سے کہوں گا مولا اسے اتنی صلاح دے کہ یہ جان سکے کہ حسین کے سفیر نے بتایا کیا ہے، کہ حسین کیا ہے۔ اور اس بندے کے لیے میں ذاتی طور پر 3 جگہ محرم پڑھ رہا ہوں، ساری نیاز اکٹھی کر کے اس کے پورے اہل و عیال کو، مولا نے اسے بڑی استطاعت دی ہے، کروڑ پتی آدمی ہے، میں اس کا خرچہ برداشت کرتا ہوں، اس برسر ممبر جھوٹے پر خدا کی لعنت، یہ شخصیت آپ سمیت میرے ساتھ نجف اشرف چلے، مشہد مقدس چلے، پھر جا کر اسے پتا چلے گا کہ وہاں کے علماء کرام جن کے سروں پر امامے ہیں، جو آیت اللہ ہیں، وہ اس شخصیت کی جوتی اٹھانے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ میں خرچہ برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس ہیرے کو اس طرح خدارا نہ گواؤ، تمہیں بعد میں جا کر پتا چلے گا، حافظ کفایت حسین زیدی صاحب کو بعد میں رو رہے ہو تم، مر گئے جی حافظ صاحب، مر گئے جی زیدی صاحب، تم لوگوں کے دکھوں پہ مرے ہیں۔ اگر تم لوگوں کے کردار، تم لوگ علماء کی تعظیم کرنے والے ہوتے تو تمہیں یہ دل نہ دیکھنا پڑتا۔ یہ کیا بتاتے ہیں، یہ کہتے کہ امیر العلماء یہ تھے، میرا باپ ایسا تھا، اور یہ تو حسین کا باپ بتاتا ہے۔ تم سے آج تک یہ برداشت نہیں ہو رہا تو سلمان کی محفل میں کیسے بیٹھو گے، کمبر کی محفل میں کیسے بیٹھو گے، امام زمانہ کے سامنے کیا بتاؤ گے کہ تم کیا ہو یا کیا نہیں ہو۔ اور یاد رکھ، نماز پڑھ، جو منکر نماز ہے حسین اس کو برباد کرے، لیکن یاد رکھ اصول دی جو بچا دے نہ کربلا والے، ورق ورق یہ کہانی بکھر گئی ہوتی اور بچا گیا اسے سجدہ حسین کا، ورنہ نماز عصر سے پہلے ہی مر گئی ہے۔ اگر آج تو اللہ اکبر کرتا ہے تو حسین نے پیچھے اپنا علی اکبر دیا تھا۔ یہ شخصیت کی خدا را تمہیں امام زمانہ کا واسطہ، میں تم سب کے گناہ اپنے سر پہ لیتا ہوں، اس کے ہر فرف کی ضمانت ہے۔ میں نے لائبریریاں جا کر دیکھی ہے، ایسے نہ بگاڑو، یہ کالر یہ کلف یہ سب ٹوٹ جائیں گے۔ اور مولا تو اپنے کسی گونگے ذاکر کی توہین برداشت نہیں کرتے، کچھ آ کے اتنے بڑے عالم کے بارے میں تم یہ کہو کفر ہے فلانا، سوال کرنے تو حد ادب دیکھ۔ یہ وہاں سے مانگتا ہے کہ جس نے یہ کہا ہے صدف سے قبل ہی گوہر کو آب دیتا ہے، بہار دور ہو پھر بھی گلاب دیتا ہے، ظہیر علم لدنی کا معجزہ یہ ہے، علی سوال سے پہلے جواب۔ بیٹا میں تمہارے جذبات کی قدر کرتا ہوں، ہماری تمہاری حقیقت کیا ہے، ہم پاپوش بوتراب کو چھونے والے ذرے کی برابری کا سوچیں تو کافر ہو جائیں۔ مسجود علم کو اس سے بڑی بڑی باتیں سننا بھی پڑتی تھیں، برداشت بھی کرنا پڑتی تھیں، حق کا یہی تو اعجاز ہوتا ہے کہ وہ سخت سست سننے کے باوجود بھی اپنا آپ منوا لیتا ہے۔ بس ایک جملہ رہ گیا ہے جس کا ترجمہ، اور اگر وہ نہ کر سکا میں تو میں بیمار ہو جاؤں گا، نہیں اگر آپ تھک گئے ہیں تو میں یہ سمیٹ لوں۔
فرمایا خدا کرے میرے بچے کو آپ نے اپنی شاگردی میں لیا, اپنا بیٹا بنایا, مجھے اب زندگی کی کوئی ضرورت نہیں, خدا کرے میری عمر بھی آپ. مولا کے ہاں شاہ جی کوئی زندگی کا محدود کوٹا نہیں کہ انہوں نے آپ سے چھین کے مجھے دینی ہے. مولا آپ کو بھی سلامت رکھے اور مجھے بھی بڑی زندگی دے سکتا ہے. بہرحال آپ کے جذبات عقیدت کا میں تہے دل سے ممنون ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں. مولا آپ کو جزائے خیر دے. دیکھیے یہ جو بولتے ہو جزاک اللہ خیرا, اللہ تمہیں جزائے خیر دے. ہر خیر حسین بانٹتا ہے. اللہ ہاں کیا فرما رہے ہیں جناب مسلم, بازاری عورتوں کے گیتوں پہ سونے والا یزید کہاں, اور جبریل کی لوریاں سن کے آنکھیں موندنے والا حسین کہاں. ہاؤ ان ارسل تو الیکم سفیرن, میں تم میں حسین کا سفیر بن کے آیا ہوں. وقم تو فیکم نائباً ووزیراً, اور اس وقت میں حسین کا نائب بھی ہوں, حسین کا وزیر بھی ہوں. توجہ حلالیہ موالیہ تمام شیعہ سنی دوستو, سفیر حسینی کہہ رہا ہے دائیاً الی بیعت اللہ, میں تمہیں عام بیعت کی طرف نہیں اللہ کی بیعت کی طرف بلا رہا ہوں. یعنی حسین کی بیعت کو مسلم اللہ کی بیعت سمجھتا ہے. اور فکرہ یہ ہے جس کے لیے میں نے آپ کو تکلیف دی, فرما اے مشو اسرا غبار فرس ابی عبداللہ تاصل الجنہ, فرما حسین کے گھوڑے کے سمو کی اڑائی ہوئی گرد کے پیچھے چلتے رہو جنت پہنچ جاؤ گے. بڑی بات سمجھ میں آئی بات, یہ نہیں کہا کہ حسین جنت دے گا, یہ نہیں کہا کہ حسین جنت دے گا, یہ نہیں کہا کہ مرتجز جنت دے گا. مرتجز کے سمو کی بکھری ہوئی گرد اور لاہور کے کلمہ پڑھنے والوں, اگر کل حسین کے اصل گھوڑے کی گرد جنت بانٹ سکتی ہے تو آج اس کے سب شبیہ کا سم شفا کیوں نہیں دے سکتا. درود پڑھ لو مل کر بابا دے بلند. خوش رہو بس, خوش رہو آباد رہو آمین. مالا تمہاری عبادت قبول فرمائے, تمہارا ذوق مودت زندہ و پائندہ رہے. بس زیادہ پڑھ لیا میں نے, تھوڑا سا اور پڑھنا ہے. اب تک جو پڑھا وہ آپ کے لیے تھا,
اور اب جو دو جملے ہیں وہ شام والی بی بی کے لیے. اللہ اکبر. بلکہ میں اپنی طرف سے بھی آپ کی طرف سے بھی معافی مانگتا ہوں اپنی مخدومہ سے کہ بی بی ہم نے آپ کو بہت انتظار کروائی. آپ تو سفیر حسینی کے پرسے کے لیے آئی تھی. ہم نے آپ کو بہت زحمت انتظار دی. اللہ اکبر. بس بغیر تمہید کے میں نے بات شروع کر دی. مدینے سے چلتے ہوئے اسی بی بی نے شرط منوائی تھی حسین سے کہ بھیا میں نے مدینہ چھوڑا تیری خاطر, نانا کی مزار چھوڑی تیرے لیے, ماں کی قبر سے ناتا توڑا تیری خاطر. بس شرط ایک ہے کہ مدینہ سے کربلا تک ہر مقام پر تیرا گھوڑا یا میرے محمل کی دائیں چلے گا یا بائیں چلے گا, ساتھ ساتھ. کیوں بی بی؟ کبھی نانا کی یاد ستائے گی, کبھی اماں کی یاد آئے گی, کبھی بابا یاد آئیں گے. پردہ محمل کو ہٹا کے تیرے چہرے کی تلاوت کر لوں گی. ٹھیک ہے بی بی. مدینے سے مکہ تک یہی ہوا, مکہ سے وادی التنعیم تک یہی ہوا, وادی التنعیم سے قافلہ چلا, سفر جاری ہے. اچانک ایک مقام پر بی بی نے حسب معمول اماری کا پردہ ہٹایا, بلا تشبیہ دائیں دیکھا پھر بائیں دیکھا, حسین نظر نہیں آئے. تڑپ گئی علی کی بیٹی, جو جو رونے آیا ہے دیکھتا میری طرف رہے, آواز دی عباس. جی ماں مرشد زادی. قافلہ روک, میرا حسین کہیں پیچھے رہ گیا. گھوڑا واپس دوڑا, تلاش کر حسین کو. گھوڑا دوڑایا عباس نے, قافلے سے بہت دور مرتجز آ رہا ہے مگر اپنی مرضی سے قدم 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 قدم. کیوں؟ باغ حسین کے ہاتھ سے چھوٹی ہوئی ہے, بلا تشبیہ دونوں پاؤں رکابوں سے نکلے ہوئے ہیں, دستار کھل کے گلے میں آئی ہوئی ہے. وہ بکا بکاؤن شدیدن حتی لم یتمالک نفسہ, اس طرح رو رہے ہیں حسین کہ رو رو کے ہچکیاں بندھی ہوئی ہیں. نہیں, رونے کے ساتھ ساتھ ذرا فیصلہ کرو. حسین ہچکیوں سے روئے اور عباس دیکھے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. تاریخ بتاتی ہے کہ عباس گھوڑے سے اترے نہیں, گر پڑے, دوڑ کے رکاب چومی, کہا اگر مدینے میں مجھے تلوار اٹھانے دی ہوتی تو آج یوں قافلے سے پچھڑ پچھڑ کے تو نہ رونا پڑتا. میں راتوں کو خیمے میں روتا ہوں, تو قافلے سے پچھڑ کے روتا ہے. بلا تشبیہ جلدی سے حسین نے آنسو صاف کیے, نہیں عباس میں اس وجہ سے نہیں رو رہا, مجھے تو کوئی اور بات رلا رہی ہے. والا بتائیے مجھے وجہ کیا ہے. عباس تو جلال حیدری کا وارث ہے, تو غصے میں آ جائے گا, غصہ میری مصلحت کے خلاف ہے. مولا کوئی غصہ دلانے والی بات ہے تو مجھے حکم کیوں نہیں دیتے, وہ میں مشکل ہی دور کر دوں. عباس مصلحت امامت نہیں. اچھا مولا, مصائب کی نزاکت اس کے لفظوں میں ہوتی ہے, اور جو لفظ سننا جانتے ہیں ان کے لیے کہہ رہا ہوں. جب حسین نے کہا نا مصلحت نہیں, جب تک وعدہ نہیں کرو گے میں نہیں بتاؤں گا, بلا تشبیہ ٹھنڈی سانس لی, رو کے کہا اچھا مولا اگر میری تقدیر میں ہاتھ مل مل کے مرنا لکھا ہے تو میں وعدہ کرتا ہوں میں غصے میں نہیں آؤں گا, مگر مجھے بتائیے آپ رو کیوں رہے ہیں. لاہور والوں, جب عباس نے کہا وعدہ کرتا ہوں غصے میں نہیں آؤں گا, بلا تشبیہ حسین کی دو انگلیاں بلند ہوئی, کہا میری انگلیوں کے درمیان سے دیکھ, تمہیں میرے رونے کا سبب سمجھ آئے گا. بس میں نے ساری تمہید چھوڑ دی,
عباس کی نظر پڑی، کیا دیکھا؟ کوفے کا بازار ہے، ہزاروں مارنے والے، ایک طرف تنہا حسین کا، اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر، سر سے پاؤں تک۔ ایک لمحہ اپنے آپ کو خدا کے لیے سنبھالیے، مجھے ایک جملہ کہنے دیجئے، صرف ایک جملہ، ایک لمحہ خدا کے لیے سنبھالنا اپنے آپ کو، تاکہ سفیر حسینی کے عزاداروں تک میرا یہ جملہ پہنچ جائے۔ سر سے پاؤں تک، کہنے کو مسلم ہے، دیکھنے کو زخموں کا باغ ہے، لڑ بھی رہا ہے، الٹے قدم چلتے چلتے کبھی کبھی کسی دیوار کی ٹیک لے کے کہتا ہے، کوفے والوں میرے بے شک ٹکڑے کر دو، لیکن خدا کے لیے کوئی حسین تک میرا پیغام پہنچا دے کہ کوفے میں زینب کو لے کے نہ آئے۔ کوئی حسین سے کہہ دے کوفہ زینب اور کلثوم کے لائق نہیں رہا، کوفے کی فضا نبی زادیوں کے موافق نہیں رہی۔ اللہ اللہ اکبر، ابھی سے تمہارے جذبات قابو سے باہر ہو رہے ہیں، میں ڈر رہا ہوں کہ تم میرے اگلے جملے کیسے سنو گے۔ یہ تو جانتے ہو نا، دوہرا رشتہ ہے مسلم سے عباس کا، جب بہن کے سہاگ کو لہو میں ڈوبے ہوئے دیکھا، ہتھیلیاں ٹیک کے اٹھ کھڑا ہوا عباس، ان حرام زادوں نے کیا سمجھا ہے مسلم کا وارث کوئی نہیں ہے؟ حسین نے کندھے پہ ہاتھ رکھے کہا، عباس ابھی تم نے وعدہ کیا ہے، تم نے وعدہ کیا ہے میں غصے میں نہیں آؤں گا۔ ٹھنڈی سانس لے کے بیٹھ گیا، دیکھتا میری طرف رہنا، انگلیاں کھڑی ہیں حسین کی، سارا مضمون چھوڑ دیا میں نے، تمہارے تصور سے پہلے سٹیج خالی کر دینا ہے میں نے، منظر بدل رہے ہیں، گرفتاری کا منظر دیکھا، خاموش رہا، دربار میں بڑی گستاخیاں ہوئی مسلم سے، تمہاری قوم کا چھوٹا سا وکیل ہوں، اگر معاف کر دو تو ایک گستاخی بتا دوں، پھر ذرا اندازہ کرنا عباس کے جگر میں حوصلہ کتنا تھا۔ ابن زیاد سے تلخ کلامی ہوئی، ایک حرام زادے نے مسلم کو تماچا مارا، عباس کا ماتھا زمین پہ جا کے لگا، حسین تیری اپنی مرضی، حسین تیری اپنی مصلحت، میرا مسلم اس لائق ہے کہ دربار میں تماچک۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ اکبر، مر نہیں جاؤ گے، کوئی کم دکھ بری شہادت نہیں مسلم کی، مسلم کی غریبی پہ بھی نظر ڈالے تو جالی جائے تو کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ العظمت للہ، 9 ذوالحج کو مارا گیا ہے، ایسے ہی ہے نا، 12 محرم کو کوفے کے دار الامارہ کے دروازے پہ علی کی بیٹی کی نظر پڑی، 34واں دن تھا لاہور والو، نظر پڑی، اتنا تڑپی اونٹ کی پشت پر علی کی بیٹی کے ہاتھوں کی رسیاں ٹوٹ گئیں، زینب منہ پہ ماتم کرتے ہوئے اونٹ پہ کھڑی ہو گئی، سجاد سے پکار کے کہا، سجاد کوفے میں قبریں بنانے کا رواج نہیں ہے کیا؟ کیا کوفے میں میت دفنائے نہیں جاتے؟ ابھی تک میرے مسلم کا لاشا لٹک رہا ہے، میری اماں بطول بال کھول کے مسلم کا ماتم کر رہی ہے، ماتم حسین۔